अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा मौजू है हसनैन करीमैन के बचपन के वाक़यात। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन चादर ओढ़े बैठे थे, क्योंकि बाप की गोद अब सिर्फ नवासों के लिए ही वक्फ होके रह गई थी। इतने में बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा तशरीफ़ लाई और देखा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चादर ओढ़े बैठे हैं। तो बाप की गोद खाली देखकर बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को प्यार आया और कहा कि हुजूर मुझे सर्दी लग रही है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेटी आ जाओ मेरे साथ चादर में बैठ जाओ। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको चादर में लपेट लिया और आपने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शानों पे सर रखा और वहीं पर बैठ गई। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने देखा तो वो मुस्कुरा कर बोले कि हुजूर मुझे भी सर्दी लग रही है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आपको किसने मना किया है, आप भी आओ और चादर में बैठ जाओ। तो हज़रत अली भी आए और आपके साथ चादर में बैठ गए। तो आपने दोनों को अपनी चादर में लपेट लिया। फिर हुजूर ने फरमाया कि मेरी चादर बहुत वसी है। जब बच्चों ने अपनी हक तलफी होते देखा तो वो भी दौड़ते हुए आए और चादर में घुस गए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको करीब समेट लिया और मुस्कुरा कर बोले कि हम सब एक हैं, तुम लोग मेरे हो और मेरे बाद मेरे पैगाम के वारिस हो। तुम लोग लोगों के दिलों को छू लोगे, मुझे तुम्हारे ऊपर यकीन है, तुमसे कोई कोताही सरजद नहीं होगी। उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों को बंद कर दिया। एक दफ़ा का जिक्र है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी हाजिर हुए और अपने साथ एक हिरन का बच्चा लेकर आए, जो कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बतौर तोहफ़ा पेश किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तोहफ़ा कबूल किया। उस वक्त हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम कहीं इधर उधर खेल रहे थे, तो आपने वो हिरन का बच्चा हज़रत हसन अलैहिस्सलाम को दे दिया। और जब हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम वापस मस्जिद में आए तो देखा कि हज़रत हसन अलैहिस्सलाम के साथ एक हिरन का बच्चा खेल रहा है। तो आपने भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िद करने लगे और रोए, कहा कि मुझे भी एक हिरन का बच्चा चाहिए। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेटा दोनों इस एक ही हिरन के बच्चे के साथ खेलो। तो हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि नाना जान मुझे हसन नहीं खेलने देंगे। तो हसन अलैहिस्सलाम ने जब ये देखा तो उन्होंने ऊपरी दिल से हुसैन अलैहिस्सलाम को कहा कि आ जाओ इसे छू लो, लेकिन फिर भी हुसैन अलैहिस्सलाम के आंसू न रुके। तो इतनी देर में क्या देखते हैं कि एक हिरन अपने बच्चे के साथ चली आ रही है। तो वहाँ मौजूद तमाम सहाबी ने ये कहा कि ये लो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए खुदा ने एक और हिरन का बच्चा भेज दिया है। हुसैन अलैहिस्सलाम खुश हो गए और उस दूसरे हिरन के बच्चे के साथ खेलने लगे। इतने में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐसा महसूस होता है कि ये दोनों बच्चे इस ही हिरन के हैं, ये इसकी खुशबू सूंघते हुए इसकी तलाश में यहाँ तक आप पहुँची है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों साहबजादों से इरशाद फरमाया कि ये बच्चे हिरन को वापस कर दो ताकि ये इन्हें दूध पिलाए और अपने साथ लेकर जाए। लेकिन दोनों साहबजादे थोड़े गमगीन हुए। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े खूबसूरत अंदाज में दोनों को अपने पास बुलाया और समझाया कि देखो, अगर कोई आप दोनों को अपनी माँ से ले ले तो आपको कितना बुरा लगेगा। तो दोनों साहबजादों ने कहा, हाँ हमें बुरा लगेगा और हमें दुख होगा। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये हिरन भी इनकी माँ है, आप ऐसे करें ये दोनों बच्चे इन्हें वापस कर दें ताकि ये खुश रहें। तो बोझल दिल के साथ दोनों साहबजादों ने वो दोनों बच्चे हिरन को वापस कर दिए। लेकिन कमाल की बात यहाँ ये है कि वो हिरन दोनों बच्चों को लेकर वहाँ से भागी नहीं, बल्कि वहीं पर ही
انہیں دودھ پلانے لگی اور وہیں پر ہی رہنے لگی۔ تو دونوں شہزادے خوش ہو گئے اور روزانہ ان کے ساتھ کھیلا کرتے تھے۔ ایک دن دونوں شہزادے کھیلتے ہوئے مسجد میں داخل ہوئے اور کیا دیکھتے ہیں کہ ایک ضعیف بزرگ غلط وضو کر رہا ہے۔ دونوں بھائی پریشان ہو گئے اور کہنے لگے کہ یہ بزرگ تو غلط وضو کر رہے ہیں۔ امام حسن علیہ السلام نے کہا کہ غلطی دیکھنا اور غلطی پر چپ رہنا یہ بھی ایک غلطی ہے۔ وہ تو انجانے میں غلطی کر رہے ہیں لیکن گناہ ہم پر بھی ہوگا۔ تھوڑی دیر کچھ سوچ وچار کرنے کے بعد دونوں بھائی ایک ترکیب نکالتے ہیں اور اس بزرگ کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے بزرگ آپ ایسے کریں، ہم دونوں بھائی وضو کرتے ہیں، آپ ہمیں دیکھیں کہ کون وضو صحیح کر رہا ہے۔ اس کے بعد دونوں بھائی وضو کرنے شروع ہو گئے۔ جب وضو مکمل کیا، بزرگ نے کہا کہ آپ دونوں صاحبزادے بالکل صحیح تھے، میں ہی غلطی پر تھا۔ آپ دونوں صاحبزادوں کی بڑی مہربانی کہ آپ نے مجھے صحیح طریقہ سکھایا۔ عید کے موقع پر لوگ نئے نئے کپڑے پہن کر عیدگاہ کی طرف جا رہے تھے۔ حضرت امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نے دیکھا تو دونوں رو پڑے اور کہنے لگے کہ نانا جان ہمیں بھی نئے کپڑے چاہیے، ہمارے کپڑے پھٹے پرانے ہیں اور جگہ جگہ پیوند لگے ہوئے ہیں۔ جب حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سنا تو جھکے اور باری باری دونوں صاحبزادوں کے کپڑوں کے پیوند کو چوما اور اس کے بعد کہنے لگے کہ ہمیں تو آپ کے پیوند لگے ہوئے کپڑے بھی بہت اچھے لگ رہے ہیں۔ پھر آگے فرمایا کہ اب بتاؤ کہ آپ کو یہ پیوند لگے ہوئے کپڑے برے لگ رہے ہیں؟ تو بچوں کو ایسا لگا کہ ہر پیوند تاروں کی طرح جگمگا اٹھا ہے اور کپڑے بہت ہی خوبصورت لگنے لگے اور دونوں بچے مسکرا اٹھے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں بچوں کو مسکراتا ہوا دیکھا تو ارشاد فرمایا، بیٹا بھلے ہی کپڑے پیوند لگے ہوں لیکن ہمارے روحوں پر کوئی بھی داغ نہیں ہونا چاہیے۔ پھر بچوں نے دیکھا کہ سارے اونٹوں اور ناکوں پر سوار ہو کر عیدگاہ کی طرف جا رہے ہیں تو بچوں کا پھر منہ لٹک گیا اور اداس ہو گئے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے پیارے بچوں اب کیا ہوا؟ تو دونوں صاحبزادوں نے ارشاد فرمایا کہ نانا جان سارے عیدگاہ کی طرف اونٹ اور ناکوں کے اوپر سوار ہو کر جا رہے ہیں لیکن ہماری سواری کہاں ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں صاحبزادوں کو اپنے کندھوں پر بٹھا لیا تو دونوں صاحبزادے بہت خوش ہوئے۔ جب لوگوں نے یہ ماجرا دیکھا تو سارے اپنے اونٹوں سے نیچے آ گئے اور اپنے اپنے بیٹوں کو کندھوں پر اٹھا لیا۔ یہ ماجرا دیکھ کر امام حسن اور امام حسین علیہ السلام بہت خوش ہوئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آج یہ بچے ہمارے کندھوں کے اوپر ہیں، کل دنیا کا بوجھ ان کے کندھوں کے اوپر ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بچوں کے خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ کچھ دیر چلنے کے بعد صاحبزادوں نے ارشاد فرمایا کہ نانا جان ہمارے سواری کی نکیل کہاں ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بچوں میرے زلفوں کو پکڑ لو۔ سبحان اللہ، کیا ہی وہ منظر تھا۔ لیکن تھوڑی دیر بعد ایک اور فرمائش آ پہنچی۔ فرمانے لگے دونوں صاحبزادے کہ نانا جان دوسروں کے اونٹ تو آواز نکالتے ہیں، آپ بھی آواز نکالیے۔ تو قربان جاؤں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عظمت پر کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دونوں صاحبزادوں کی اس بات کو بھی رد نہ فرمایا اور اونٹ سی آواز نکالنے لگے تو دونوں بچوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ بار بار وہ جھکتے اور اپنے نانا کو چومتے۔ نزدیک ہی ایک بزرگ چل رہے تھے، وہ دونوں صاحبزادوں کے قریب آئے اور کہنے لگے کہ آپ کی سواری بہت ہی اعلیٰ ہے، آپ کی سواری
بہت ہی عظمت والی ہے۔ جب یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنا تو جواب دیا کہ اس کے سوار بھی لاجواب ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو سبسکرائب کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں جا کر لازمی کمنٹس کیجیے گا۔ اگر آپ نے ہماری اس ویڈیو کا پارٹ 1 نہیں دیکھا ہے تو ڈسکرپشن میں اس کی لنک مل جائے گی، وہاں پہ جا کے لازمی چیک آؤٹ کریں۔ تو ملتے ہیں اپنے ایک اور ویڈیو کے ساتھ اور کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔